ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كأصف مأكول فجعلهم كأصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الذي أطعمهم من جوع بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماءون ويمنعون الماءون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين سب سے آخری نازل ہونے والی سورت سورۃ النصر بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر فسبح بحمدك واستغفر وإنه كان توابا إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب
ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت من
منهما نسيت علمني وعلمني منهما جهلت منهما جهلت وارزقني وارزقني تلاوته تلاوته آناء الليل آناء الليل وآناء النهار وآناء النهار واجعله واجعله لي حجة يا رب العالمين حجة يا رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد فرجهم یہ قرآن کریم ہم نے اللہ تبارک تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی ہے تب ہم نے ختم کیا ہے ویسے یہ کہنا ابد و یہ کہنا استقین کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ ہم تیری عبادت کرنا چاہتے ہیں لیکن تیری مدد کے ساتھ سبحان اللہ اچھا تو وہ ہے مدد کہ ہم نے شروع کیا اور ہم نے اس کا ختم بھی کر لیا ہے تو یہ خدائی امداد تھی تو جس نے بھی اس ادارے سے تعلق رکھنے والے لوگ مر چکے ہیں دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کو اس کے ذریعے مغفرت عطا فرمائے اور جو موجود ہیں ان سب کو اس کی برکت عطا فرمائے سب کو اس پر عمل کرنے کی اور سمجھنے کی زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرمائے خداوند قدوس ہمیں ایک بہترین قوم جو ایسی ہو جو قرآن اور اہل بیت کے ساتھ ہو خداوند قدوس وہ قوم ہمیں قرار فرمائے آپ سے یہ فرمائش ہے میری گزارش ہے کہ وہ یہ ہے کہ اس لیے میں نے گزارش کی تھی کہ ادارے کے آدمی آ جائیں یہاں پہ دو تین باتیں کرنی ہیں وہ یہ کہ جب تک سر 42 سال سے آپ شروع کیے ہوئے آئی اور چھو یس ہو گئے تو یہ جو جا رہا ہے سلسلہ تو آپ ان نالائقوں میں نہ ہوں کہ کل آپ کی حکومت ہو یہاں پہ اور آپ کرم جیت کے وہ سلسلے کو ختم کر ڈالیں ان نالائقوں میں شمار آپ کا نہیں ہونا چاہیے آگے اس کو لے جانا ہے ہمارے ساتھی جو ہیں یہ بزرگ ہیں اور میں بیٹھا ہوں جنہوں نے شروع کیا تھا اور باقی یا تو مرحوم ہو چکے ہیں یا مجبور ہیں تو اس طرح سے پھر بھی آ رہا ہے آگے قرآن کریم کو آپ نے ویلیو دینی ہے آپ دیکھیں نا کہ کبھی کبھی میں صرف اکیلا تھا ایک دو آدمی ہو جاتے تھے ادارے کا آدمی یا سیاہ صاحب سے وہ بھی آ جاتے تو یہ جو ہے نا اس میں آپ کی طرف سے کوشش نہیں تھی اگر دو آ جاتے ہیں تو سب آ سکتے ہیں ٹھیک ہے نا آپ کی طرف سے کوشش نہیں تھی تو میں یہ کہتا ہوں کہ جو لوگ واقف ہیں میں جب ترجمہ کرتا تھا تو آیت آپ کے سامنے ہوتی تھی بات ہوتی تھی آیت آپ کے سامنے ہوتی تھی کوئی جھوٹ والی بات نہیں ہے وہ اس کو یاد بھی رکھا جا سکتا تھا اور اس کو جو ہے وہ پڑھا بھی جاؤ وہ انڈرسٹینڈ کی قابل تھی ٹھیک ہے نا جی تو یہ چیزیں ہیں جو آپ نے ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ ساتھ رکھنی ہیں اچھا جی صحت و سلامتی کے لیے باواز بلند صلوات اللہ بہت خوبصورت تفسیر قبلہ نے کی اور انشاءاللہ یہ سلسلہ ضرور انشاءاللہ